बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया। इम्पॉर्टेंट ख़बरें हैं। इमरान खान साहब ने जेल में मीडिया से गुफ्तगू की है। तोशाखाना 2 की समाअत के दौरान अली अमीन गंडापुर से उन्होंने कहा है कि अगर आप ऑपरेशन नहीं रुकवा सकते केपीके में तो आप इस्तीफ़ा दे दें, किसी और को वज़ीर आला बनने दें जो एक स्टैंड ले सके। इसके अलावा और भी बहुत सारी इम्पॉर्टेंट उन्होंने गुफ्तगू की है। मैं इस अपने वीलॉग में आगे चलकर आपको बताता हूँ। ईरानी सदर जो हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर पहुंच चुके हैं। 2 रोज़ा लाहौर लैंड किया, लेकिन एक जो आज एक नई चीज़ कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब उनको रिसीव उन्होंने किया मरीम नवाज़ साहबा के साथ। एक शॉर्ट स्टे है वहाँ पर लाहौर में ईरानी सदर का, क्योंकि उन्होंने अल्लामा इकबाल के मज़ार पर हाज़िरी देनी है। तो मियाँ नवाज़ शरीफ साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने आज उनका इस्तकबाल किया और ये बड़े अरसे के बाद है मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने कोई ऐसी एक्टिविटी की है। क्यों ये की है और किस हैसियत से की है, हमारी वज़ारत ख़ारजा क्या कहती है, ये मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट आज आपके साथ डेवलपमेंट शेयर करूँगा। उमर अयूब और चीफ़ जस्टिस जनाब याहिया अफरीदी के दरमियान मुलाकात का ये किस्सा है। आपको अंदाज़ा होगा सारी तफसील ये सुनने के बाद कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की इस वक्त उनकी अथॉरिटी क्या है, या दूसरे अल्फाज में अगर उनकी तौहीन ना हो कि उनकी औकात क्या है, और जो अपोजिशन है या जो मुल्क की सियासतदान है वो किस तरह से उनको देखते हैं। और इसी से मैं अपने इस वीलॉग का आगाज़ कर रहा हूँ। ये हुआ कि चीफ़ जस्टिस साहब को उमर अयूब साहब ने चंद दिन पहले ख़त लिखा था, जिस ख़त में उन्होंने कहा कि सज़ाएँ सुनाई जा रही हैं। ये जब सरगोदा की अदालत ने सज़ाएँ सुनाई थी और पंजाब असम्बली में लीडर ऑफ़ द अपोजिशन को भी डिस्क्वालीफ़ाई किया था, चट्ठा साहब जो हैं उनको भी डिस्क्वालीफ़ाई, एजाज़ चौधरी को भी डिस्क्वालीफ़ाई किया था, और भी 14-15 अरकान असम्बली थे और सेनेटर पीटीआई के। तो एक ख़त लिखा कि आपने जो कहा कि 4 महीने के अंदर अंदर आप समाअत करके फ़ैसला सुनाएँ, तो ये हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसले आना शुरू हो गए हैं और किसी कवायद व ज़वाबित के बग़ैर हैं। कानूनी कोई बुनियाद नहीं है जो, लेकिन हमें ये फ़ैसले हमारे ख़िलाफ़ किए जा रहे हैं। तो उन्होंने मुलाकात का इज़हार किया, ख़्वाहिश का इज़हार किया। कोई जवाब नहीं था, लेकिन फिर एक 2 दिन पहले, 3 दिन पहले ये लेटर एक राब्ता किया गया चीफ़ जस्टिस ऑफ़िस से जनाब उमर अयूब साहब से, और उनसे कहा गया, ये तकरीबन कोई 11:15 का टाइम था दिन का, और ये कहा गया कि आप आएँ, चीफ़ जस्टिस साहब आपसे 2 बजे मिलेंगे और साथ में आप शिबली फ़राज साहब को भी ले आएँ। उमर अयूब साहब ने बताया कि वो इस वक्त हरीपुर में हैं और पहुँचना भी थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन असल बात ये है कि जो इस वक्त सूरत हाल है, जिस तरह से हमारे ख़िलाफ़ सज़ाएँ आ रही हैं, कन्विक्शन हो रही है, तो शायद पंजाब से गुज़र कर, यानी पेशावर से आते हुए पंजाब से गुज़र कर इस्लामाबाद आना ये शायद मुनासिब नहीं होगा। तो इसलिए अभी शायद वो ना आएँ, नहीं पहुँच सकेंगे। उस पर चीफ़ जस्टिस ऑफ़िस ने दोबारा राब्ता करके उमर अयूब साहब से कहा कि चीफ़ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि आपको गारंटी, कोई आपको गिरफ़्तार नहीं करेगा, तो आप मुलाकात के लिए ज़रूर आएँ। वेरी इंटरेस्टिंग। इस पर उमर अयूब साहब ने ये बहुत सारे वाक़यात का हवाला देते हुए कहा कि सर, हम आपकी जो गारंटी है उस पर हम यकीन नहीं करते। इसलिए कि जिस तरह से गिरफ़्तारियाँ हुई हैं अदालतों में, जिस तरह से हो रहा है, और फिर सुप्रीम कोर्ट की प्रीमिसेस में से और हाई कोर्ट की प्रीमिसेस से जिस तरह बंदों को उठाया जाता रहा है, तो आपकी जो गारंटी है उस पर हम शायद मुलाकात के लिए ना आ सकें। अब आप ये देखें कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की गारंटी, कोई गारंटी उसको तसव्वुर नहीं किया जा रहा। इस पर चीफ़ जस्टिस साहब ने ये कहा कि अच्छा, ऐसा करते हैं कि जुमे को, यानी जो कल जुमा गुज़रा है, कि जुमे को मैं आऊँगा पेशावर, तो वहाँ पर आप मुझसे मुलाकात करने के लिए आ जाएँ। तो ख़ैर इसको तय कर लिया गया कि जी होगी गुफ्तगू, मुलाकात होगी, लेकिन उमर अयूब साहब ने ये बात ज़रूर बता दी कि क्योंकि फ़ैसले आने वाले हैं, तो फैसलाबाद का भी फ़ैसला आने वाला है, तो हो सकता है कि जुमे को जब हम आपसे मिलें या मुलाकात का टाइम हो तो हम सज़ा याफ़्ता हों, हम मुजरिम हों। तो इस पर चीफ़ जस्टिस के ऑफ़िस ने कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन जब फ़ैसला आ गया फैसलाबाद की अदालतों में और उमर अयूब साहब और शिबली फ़राज साहब को डिस्क्वालीफ़ाई किया गया, 10-10 साल कैद की सज़ा सुना दी गई, तो फिर उमर अयूब साहब ने दोबारा
چیف جسٹس صاحب کے آفس سے رابطہ کیا اور ان سے کہا کہ اب ہم مجرم بن چکے ہیں، اب ہم ملزم نہیں ہیں، تو اس لیے اب یہ جو ملاقات ہے شاید دیر ہو گئی ہے، اب اس ملاقات کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو جس پر چیف جسٹس آفس سے جو ریٹن جواب تھا ٹیلی فون پر یا واٹس ایپ پر، اس میں انہوں نے کہا جی نوٹڈ، تو وہ ملاقات نہ ہو سکی۔ یہ میں نے یہ سارا واقعہ آپ کو اس لیے سنایا کہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ اس وقت پاکستان میں، ملک پاکستان میں ہو کیا رہا ہے۔ اب آتے ہیں ہم جو ایرانین صدر کو ریسیو کیا ہے نواز شریف صاحب نے، تو فارن آفس کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ وہ 3 دفعہ کے وزیر اعظم ہیں اور ان کا پروٹوکول یہ اجازت دیتا ہے، ان کا رتبہ، کہ وہ ایرانی پریزیڈنٹ کا استقبال کر سکتے ہیں، کیونکہ جو آفیشیل ٹرپ ہے وہ اس وقت شروع ہوگا جب ایرانی صدر اسلام آباد پہنچیں گے، اور ابھی وہ ایک پرائیویٹ ایک طرح کا وزٹ ہے، کیونکہ انہوں نے علامہ اقبال کے مزار پر جانا تھا، تو چیف منسٹر صاحبہ نے ان کو ریسیو کیا اور مہمان کو عزت دینے کے لیے نواز شریف صاحب اپنی بیٹی کے ہمراہ وہاں پر آئے اور انہوں نے ایرانی صدر کا استقبال کیا، اور یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے، یہ بالکل جو پروٹوکول ہے وہ اس بات کی اجازت دیتا ہے۔ تو یہ اس کی جو فارن آفس نے اس کی یہ وجہ بتائی۔ اور اب میں آپ کو اڈیالہ جیل میں جو توشہ خانہ 2 کی آج سماعت ہوئی، اس میں عمران خان موجود تھے اور انہوں نے میڈیا سے بھی باتیں کی، بڑی امپورٹنٹ باتیں کی۔ میں وہ جو ہمارے پاس تفصیلات ہیں میں آپ کو وہ بتا دیتا ہوں۔ اس میں انہوں نے ایک تو جو وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے علی امین گنڈا پور، ان کو یہ کہا ہے کہ اگر آپ آپریشن نہیں روک سکتے، کیونکہ کے پی کے کی عوام اور قبائلی علاقے کی عوام ساری آپریشن کے خلاف ہے، اور ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں، اور اگر آپ بطور وزیر اعلیٰ اس آپریشن کو نہیں روک سکتے تو آپ استعفیٰ دے دیں اور کسی ایسے بندے کو وزیر اعلیٰ بننے دیں جو اس مسئلے پر سٹینڈ لے سکے۔ اور بھی انہوں نے گفتگو کی۔ علیمہ خان صاحبہ کے ایک بیان پر ان سے سوال کیا گیا کہ انہوں نے مشال یوسفزئی کے سینیٹر منتخب ہونے پر یہ کہا ہے کہ میرٹ پر فیصلہ ہونا چاہیے تھا اینڈ شی ڈزنٹ ڈیزرو، تو اس پر عمران خان صاحب نے دو ٹوک انداز میں کہا کہ علیمہ خان کو تحریک انصاف کی سیاست پر بات نہیں کرنی چاہیے۔ انہوں نے مکمل طور پہ علیمہ خان کا جو بیان تھا اس کو ریجیکٹ کر دیا۔ اور دوسری جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ، 7 مہینے کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کی اپنے بچوں کے ساتھ آج 1 گھنٹے کی ٹیلی فونک کنورسیشن کی گئی، اور 1 مہینہ 5 روز کے بعد ان کے اخبارات بھی بحال کر دیے گئے۔ پاکستان آمد کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ وہ میرے بیٹے ہیں، وہ کوئی احتجاج کو لیڈ کرنے کے لیے یہاں پہ نہیں آ رہے، میں ان کا والد ہوں، ان کو پتہ ہے کہ میں بے گناہ ہوں، بند ہوں، تو وہ مجھ سے ملنے کے لیے آ رہے ہیں، اور اگر میری رہائی کے لیے وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو یہ ان کا رائٹ ہے۔ میری ان سے ملاقات 3 سال پہلے جب مجھے گولی لگی تھی تو تب ہوئی تھی۔ انہوں نے یہ بھی وضاحت کی کہ نائکوب جو ہے ایک بیٹے کا وہ ہو چکا ہے، ایکسپائر ہو چکا ہے، وہ بھی بنوا رہے ہیں، اور دوسرا وہاں پر ہائی کمیشن میں بھی درخواست دی ہے ویزے کی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ یہ نہیں چاہتے کہ جب وہ پاکستان آئیں تو ان کو واپس بھیج دیا جائے یا قانونی طور پر کوئی ایسا بہانہ بنا لیا جائے، تو اس لیے یہ وہ کچھ کر رہے ہیں۔ انہوں نے بڑی سخت تنقید کی، انہوں نے کیا عدلیہ بالکل برباد ہو گئی ہے، یہ ججز جو ہیں یہ کوئی اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ نہیں کر رہے، اور پاکستان کے عوام کو کہیں سے بھی انصاف نہیں مل رہا، اور غربت اور قرضے بڑھتے جا رہے ہیں، آمدنی لوگوں کی ہے نہیں، اور لیکن ہم نے جو سٹینڈ لیا اور تحریک انصاف نے جو قربانیاں دی ہیں، انہوں نے ان ججز کو اور اس نظام کو ایکسپوز کر دیا ہے، اور جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی موجودہ دور کی کاف لیگ ہے، یہ وہی کردار ادا کر رہے ہیں جو ماضی میں کاف لیگ نے کردار ادا کیا تھا۔ اور انہوں نے عوام سے کہا، اپنی پارٹی سے کہا کہ 5 اگست کو ضرور باہر نکلیں، احتجاج کریں، یہ پاکستان میں ریوائیول آف کانسٹیٹیوشن اور رول آف لاء کے لیے یہ ہے، اور آپ پارلیمنٹ اور عدالتوں سے بالکل کسی طرح کی کوئی امید نہ رکھیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ آپریشن کے حوالے سے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ علی امین کو کہا کہ آپ بھلے استعفیٰ دے دیں اگر نہیں روک سکتے، پھر انہوں نے کہا کہ جو افغانستان اور قبائلی علاقہ اور کے پی کے لوگ، ان کے تعاون کے بغیر، ان کو اپنے ساتھ ملائے بغیر آپ دہشت گردی ختم نہیں کر سکتے، اور وہاں پر جو کچھ اس وقت کیا جا رہا ہے، آپریشن جو کیا جا رہا ہے، اس کا مقصد
پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے، اور اسی طرح اس سے پہلے اے این پی کو وہاں پر ختم کیا گیا تھا۔ یہ ایک پلان ہے۔ ہم جب بھی مذاکرات کی بات کرتے ہیں تو سمجھا جاتا ہے کہ ہم کمزور ہیں، ہم کمزور نہیں ہیں، ہم مذاکرات کی بات کمزوری کی وجہ سے نہیں کرتے۔ وے فارورڈ ہی یہ ہے، آگے اگر چلنا ہے تو مذاکرات سے ہی معاملات حل ہوں گے، اور جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے، جمہوریت کو نقصان ہو رہا ہے اور ملک کو نقصان ہو رہا ہے۔ اور جس طرح یہ عدالتیں سزائیں سنا رہی ہیں، انہوں نے جسٹس منیر جو سپریم کورٹ کے جج تھے، ان کے فیصلوں کو بھی انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا۔ تو ٹرمپ کے بیانات کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس کے بیانوں کو چھوڑو، ابھی اور بھی بہت کچھ آنا ہے، اور یہ عوام کو اپنے حقوق کی جنگ خود لڑنا پڑے گی۔ تو جناب، ابھی تک کی یہ ہمارے پاس خبریں ہیں۔ اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ نے